اللہ تبارک و تعالی فی کلامہ المجید اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم وهو الذی انشأ جنات معروشات وغیر معروشات والنخل والزرع مختلفا اکله والزیتون والرمان متشابہا وغیر متشابہ كلوا من ثمره إذا أثمر وآتوا حقه يوم حصاده ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين ومن الأنعام حمولة وفرشا كلوا مما رزقكم الله ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين قال المؤلف والمفسر رحمه الله تعالى أدام النفع بعلومه وعلومكم في الدارين آمين إلى أن قال يقول تعالى مبينا أنه هو الخالق لكل شيء من الزروع والثمار والأنعام التي تصرف فيها هؤلاء المشركون بآرائهم الفاسدة وقسموها وجزؤوها وجعلوا منها حراما وحلالا. اللہ تبارک و تعالی ان آیات مبارک میں ارشاد فرماتی ہیں کہ ہر چیز کے پیدا کرنے والا اللہ ہے, اللہ تبارک و تعالی ہی خالق ہے تمام کھیتیوں کا, تمام پھلوں کا, تمام جانوروں کا. تو جب خالق وہ ہے تو حکم بھی اس کا ہو. یہ کیسا ہے کہ مشرک اپنے خیالات فاسدہ, اپنی آراء فاسدہ سے اس میں تصرف کرتے ہیں. پیدا تو اللہ نے کیا ہے اور حکم یہ چلاتے ہیں, بھی جس وہ خالق ہے مالک ہے حکم بھی اسی کا ہوگا. اور انہوں نے اپنے عقائد باطلہ اور آراء فاسدہ سے قسم ہوا, تقسیم کیا, جزا ہوا, ان کے ٹکڑے ٹکڑے کیے. فجعلوا منہا حلالا و حراما, اور بعض کو حلال کیا اور بعض کو حرام کر دیا اپنی منشی سے, اپنی آراء سے. تو حالانکہ یہ ایک بدیہی بات ہے کہ بھئی اگر اس چیز کا مالک میں ہوں تو اس میں تصرف کا بھی مجھے حق ہے, اگر مالک آپ ہیں تو تصرف کا آپ کو حق ہے. آپ کی زمین میں میرا کیا حق ہے کہ میں تصرف کروں, یا میرے ملک میں آپ کا کیا حق ہے کہ آپ تصرف کریں. تو جب ساری کائنات کا خالق بھی اللہ ہے اور مالک بھی اللہ ہے, تو پھر کسی کو کیا حق پہنچتا ہے کہ تصرف کرے کہ یہ تو حلال ہے اور یہ حرام ہے, اور یہ اللہ کے نام پر ہے اور یہ بتوں کے نام پر ہے, یہ خدا کے نام پر ہے, یہ آستان کے نام پر ہے. تو یہ تو بالکل واضح شرک ہے اور اللہ کے احکام کی اور اللہ کی قدرت کی مخالفت ہے. فقال وهو الذي انشا جنات معروشات وغير معروشات. قال علي بن ابي طلحه عن ابن عباس معروشات مسموقات, وفي روايه فالمعروشات ما عرش الناس وغير معروشات ما خرج في البر والجبال من الثمرات. اب حضرت ابن عباس فرماتے ہیں کہ معروشات کا معنی کیا ہے؟ مسموقات. مسموقات معنی جو چیزیں چھپر ڈال کے بیلیں اوپر ڈالی جائیں, جیسے معروش جو ہے نا عرش سے, عرش بھی کہتے ہیں نا تخت کو, آپ تخت بناتے ہیں تو اس کے اوپر بیٹھتے ہیں تو یہ تخت کہلاتا ہے, اس کا نام کیا ہے؟ عرش. اسی طرح ایک حدیث مبارک میں بھی آتا ہے کہ میرے آقا سرکار دو جہاں رحمت للعالمین جب تشریف لائے صلی اللہ علیہ وسلم حج کے لیے منا میں, تو صحابہ نے عرض کیا کہ حلا نجعل لک عریشن یا رسول اللہ, آقا اگر اجازت ہو تو ہم آپ کے لیے چھپر بنا دیں, چار لکڑیاں کھڑی کر کے اوپر چھپر تاکہ آپ سائے کے نیچے بیٹھیں. تو آپ نے فرمایا نہیں, المنا منا المنا منا ما سبق, من سبق جو پہلے پہنچ جائے جہاں بیٹھ جائے اس کی جگہ ہے. اگر ہم نے چھپر بنایا تو پھر لوگ بھی تو گھر بنانا شروع کر دیں گے نا, تو منا تو خالی ہونا چاہیے جہاں جس کو جگہ ملی بیٹھ گیا. تو اس لیے بہرحال تو مانا یہ ہے معروشات, مادہ ایک ہے عرش عریش, تو مانا یہ ہے کہ وہ جو چھپر بناتے ہیں یا اردو میں کہتے ہیں ٹٹیاں بنانا, کہ جس کے اوپر بیلیں ڈالی جاتی ہیں جیسے انگور کی بیلیں ڈالی جاتی ہیں. اور یہ عجیب اللہ تبارک و تعالیٰ کی قدرتوں کا منظر ہوتا ہے. آپ اگر کسی باہر کے بعض ملکوں میں نہ جائیں نا جی, جیسے جرمنی ہے تو اس کا ایک خاص علاقہ ہے جو گرائپ کے لیے یعنی انگوروں کی کاشت کے لیے ہے. تو وہاں جب آدمی جائے تو اللہ کا منظر دیکھ کے آدمی حیران ہوتا ہے, قدرت کا نظارہ, کہ میلوں تک سب بیلیں پڑی ہوئی ہیں اور بنے ہوئے ہیں اور انگور ہی انگور ہے. تو اس لیے وہ کہتے ہیں معروشات.
اچھا بعض علماء نے یہ بھی فرمایا کہ معروشات کا معنی یہ ہے ما آرشل ناس ہو, جو بیج لوگوں نے بچھائے, اور غیر معروشات کا معنی ہوتا ہے کہ جو جنگل میں خود رو بوٹے نکل آتے ہیں جو کسی نے بیج وغیرہ نہیں ڈالا. بعض پودے ہوتے ہیں جو آدمی کاشت کرتا ہے, اور بعض پودے ہوتے ہیں جو خود رو ہوتے ہیں, جنگل میں جائیں تو کھڑے ہیں, کسی نے کاشت نہیں کیا. اللہ تبارک و تعالیٰ کی قدرت سے. اچھا وجہ کیا ہوتی ہے کہ اللہ کی حکمتیں ہیں کہ آپ نے مثلا کاشت کیا ہے یہاں پر, تو اب اس کے جو پھول گرے جو بیج گرے وہ ہوائیں اٹھا کے دور پھینک دیتی ہیں, وہ جب دور لے جاتی ہیں, اچھا بارش کے پانی آتی ہیں تو ان کو بہا کے دور لے جاتے ہیں, پھر وہی اگاتے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ کی حکمتیں ہوتی ہیں. اسی لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا وَأَرْسَلْنَا الرِّيَاحَ لَوَاقِحَ, ہم بعض ہوائیں ایسی چلاتے ہیں جو حمل ٹھہرانے والی ہوتی ہیں. تو حمل ٹھہرانے کا کیا معنی کہ جب وہ ہوائیں چلتی ہیں تو یہاں کا بیج اٹھا کے ادھر ڈال دیتی ہیں, تو وہاں حمل ہو گیا اور وہاں بوٹا پیدا ہو گیا. تو اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ میری قدرت کا نظارہ کرو, انشا جنات معروشات وغیرہ معروشات, یعنی وہ جو چھپر پہ ڈالے جاتے ہیں یا وہ جو زمینوں پہ اگتے. اور یہ بھی علماء نے لکھا ہے کہ حکمت ہے کہ اگر انگوروں کی بیلوں کو آپ زمین پہ رہنے دیں تو مٹی لگنے سے خراب ہو جائیں گے, انگور کبھی تیار بھی نہیں ہوگا. اچھا اور بعض چیزیں ایسی ہیں جیسے خربوز ہے, تربوز ہے, اور اسی طرح اور چیزیں ہیں, ان کا خدا کی قدرت ہے, تعلق ہی مٹی کے ساتھ ہے, یہ مٹی کے اندر ہی بنتے ہیں, یہ مٹی میں پکتے ہیں, مٹی کی وجہ سے اس میں سرخی آتی ہے, رنگ آتا ہے, مٹھاس آتا ہے. اس کو اگر آپ اوپر لٹکا دیں تو یہ بنے گا ہی نہیں, یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا نظام. اسی طرح دیکھیں کہ بعض پھل جو ہیں جیسے آم دیکھو اوپر لٹکا ہوا ہے, کیونکہ اس کو ضرورت ہے, وہ ہواؤں میں پکتا ہے, اس کو فضاؤں کے ساتھ تعلق ہے, اللہ نے اس کو لٹکا دیا ہے. اسی طرح آپ دیکھیں کہ کھجوریں جو ہیں وہ بہت اوپر لگی ہوتی, تو جب گرمی آتی ہے نا تو ہمارا دیہاتی بھی کہتا ہے جی حضرت گرمی تو آنی ہے نا, آخر کھجوریں بھی تو پکنی ہیں, آخر پھل بھی تو پکنے ہیں نا, تو اس گرمی کا اس کے ساتھ تعلق ہوتا ہے. اگر اس کو نیچے رکھ دیا جائے تو وہ اتنا فائدہ نہیں کریں گے. اسی لیے بعض پھل ہیں جن کا زمین پہ ہونا ضروری ہے, بعض ہیں جن کو اوپر لٹکتے ہوئے ہونا ضروری ہے, بعض ہیں جن کو چھپروں پہ ہونا ضروری ہے, اور بعض ہیں جن کو دیواروں پہ بیلیں ڈال دی جاتی ہیں اور وہی لگ جاتے ہیں. تو اس لیے اللہ نے فرمایا یہ ہر چیز میں نظارہ کرو کہ پانی ایک ہے, زمین ایک ہے, ہوا ایک ہے, شہر ایک ہے, ٹکڑا زمین کا ایک ہے, لیکن اس میں کھیتیاں مختلف ہیں, ان کے رنگ مختلف ہیں, پھر ہر ثمر کا فائدہ الگ ہے, آم کے اپنے فائدے, انار کے اپنے فائدے, انگور کے اپنے فائدے. اچھا پھر بعض پھل ایسے ہیں کہ جو تم چھلکے کے ساتھ بھی کھا لیتے ہو, سیب ہے کھا لو گے, ناک ہے کھا لو گے, کمترا ہے کھا لو گے, خیار ہے کھا لو گے. اچھا بعض ایسے ہیں کہ تم ان کی چھال نہیں کھاتے ہو, خربوزہ ہے تو آپ خربوزے کو کاٹیں گے, آپ جو ہے ہب ہب کو تربوز کو کاٹیں گے, کھل الگ کریں گے اور گودے کو نکال کے کھائیں گے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی حکمتیں. اچھا اسی خربوز اور تربوز میں بھی دیکھ لو گے کتنی قسمیں ہیں, کہیں لمبا ہے کہیں گول ہے, کہیں سبز ہے کہیں سفید ہے. اچھا اور عجیب عجیب بات ہے, کہیں جناب اندر سے دیکھو تو بالکل عین سرخ ہے اور کبھی دیکھو تو سرخ نہیں ہے. اسی آپ خربوز میں, آپ خربز میں دیکھ رہے ہیں کتنے رنگ ہیں, کوئی شمام کہلا رہا ہے, کوئی خربز کہلا رہا ہے. پھر ہر ملک کا, ہر علاقے کا اپنا ذائقہ ہے, اپنی مٹھاس ہے. تو اللہ نے فرمایا سب کچھ دیکھنے کے بعد بھی تجھے میری خدائی سمجھ نہیں آتی. وَهُوَ الَّذِي أَنشَأَ جَنَّاتٍ مَّعْرُوشَاتٍ وَغَيْرَ مَّعْرُوشَاتٍ, اور جن کی تم عبادت کر رہے ہو اور جن کو تم مصرف مان رہے ہو, انہوں نے تو کوئی مکھی بھی پیدا نہیں کی, وہ تو الٹا یہی میری نعمتیں کھاتے کھاتے فوت ہو گئے, تو اب کیسے حاجت روا اور مشکل کشا بن گئے. اس لیے اللہ فرماتے ہیں والذی انشا جنات معروشات وغیر معروشات, وقال اتا الخراسانی ابن عباس معروشات ما ارش من الکرم وغیر معروشات ما لم یرش من الکرم. حضرت ابن عباس کا ایک قول یہ ہے کہ معروشات وہ ہیں کہ جن کے چھپر پہ ڈالے جاتے ہیں جیسے انگوروں کی بیلیں, اور غیر معروشات وہ ہیں کہ ہیں تو وہ بھی اسی قسم کے لیکن اوپر نہیں ڈالے جاتے ہیں. وقضا قال السدی وقال ابن جریج متشابہ وغیر متشابہ, قال متشابہ فی المنظر وغیر متشابہ فی المطعم. اور اللہ نے فرمایا کہ دیکھو بعض پھل جو ہیں میں نے ایسے بنائے ہیں جو ایک دوسرے سے بالکل مشابہ ہیں, سمجھ ہی نہیں آئے گی آپ کو, بالکل رنگ ایک ہے, سائز ایک ہے, لیکن اندر سے طعم الگ ہے, ذائقہ الگ ہے, فائدہ الگ ہے. وقضا قال وقضا قال السدی وقال محمد بن قابر رحم اللہ كله من ثمره اذا اصبر اي من رطبه وانبه, یعنی اللہ نے فرمایا کہ تمہارے لیے ساری نعمتیں میں نے پیدا کی ہیں, میں تو بے پرواہ, اللہ تو کھانے سے بھی پاک, پینے سے بھی پاک,
اللہ نے فرمایا میرے بندے ساری کائنات میں نے تیرے لیے پیدا کی ہے اور تجھے میں نے اپنے لیے پیدا کیا ہے, اس لیے فرمایا کہ تم کھاؤ چاہو تو تب کھاؤ, چاہو تو پکا کر کھاؤ, چاہو تو انب کھاؤ, چاہو تو کچے کھاؤ, چاہو تو پکے کھاؤ. اس کے بعد فرمایا تو حق کہو یا ما صادقی قال ابن جریر قال بازمی زکات المفروضہ. اللہ نے فرمایا کہ جب ان فصل کے پکنے کا وقت آئے, کھیتی کے کٹنے کا وقت آئے, تو اس کا حق ادا کرو. اب حق کیا ہے؟ بعض علماء فرماتے ہیں زکات, بعض علماء فرماتے ہیں صدقات, کیونکہ زکات کا حکم مدینے میں آیا اور سورت مکی ہے. فرماتے ہیں حدثنا من قال حدثنا عبد الصمد قال حدثنا یزید بن درہم قال سمعت انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ یقول واتو حقہ یوم صادی قال الزکات المفروضہ. اللہ نے فرمایا کہ جب کھیتیاں کٹنے کا وقت آئے, جب پھل اترنے کا وقت آئے, تو پھر اس کی زکات ادا کرو. اور وہ زکات کیا ہے؟ یاد رکھو کہ اللہ نے رحم فرمایا اپنے بندوں پر, جس چیز میں محنت کم ہے اس کی زکات بھی زیادہ ہے, جس میں محنت زیادہ ہے زکات بھی کم رکھی ہے اللہ پاک نے. اگر تمہارے گھر سے کوئی سونے چاندی کی کان نکل آئے تو پانچواں حصہ دینا ہوگا بیت المال کو, چار حصے تمہارے اور پانچواں حصہ بیت المال کا. اگر تم نے کھیتی لگائی ہے تو اگر کھیتی جو ہے تم نے پانی خریدا ہے یا نہر کا ہے یا کنویں کا ہے تو پھر بیسواں حصہ دو گے. اگر کھیتی ہے لیکن بارش کے پانی سے کاشت ہوتی ہے تو اس میں دسواں حصہ دو گے. اگر سونا چاندی باقی چیزیں ہیں تو ان میں چالیسواں حصہ دو گے. اسی لیے اگر بکری ہے تو سو تک جب نہ ہو زکات کوئی نہیں, اونٹ جب تک پانچ نہ ہوں تو پھر بھی زکات کوئی نہیں. اس لیے اللہ نے ہر چیز میں حکمتیں رکھی ہیں, اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمتیں ہیں. اور پھر زکات کیا چیز ہے؟ یہ ٹیکس نہیں بلکہ تو اخذ من اغنیائکم وترد الی فقرائکم, تمہارے بڑے لوگوں سے لی جائے گی اور غریبوں میں تقسیم کی جائے گی. یہ ٹیکس نہیں ہے کہ سب کو لگا دو, امیر کو بھی لگا دو غریب کو بھی لگا دو. امیر دیتا کوئی نہیں, غریب بیچارہ پہلے غریب ہے, اس کا رگڑا نکل جاتا ہے. اللہ نے زکات ایسے نہیں رکھی. زکات جو ہے تو اخذ من اغنیائکم, تمہارے بڑوں سے لی جائے گی, تو رد الی فقرائکم, تمہارے غریبوں پہ لوٹا دی جائے گی. انما الصدقات للفقراء والمساکین. اور اللہ نے قرآن میں مقرر کر دیا کہ زکات کے لیے فقیر, مسکین, مؤلفت القلوب, جیسے کوئی غلام ہے, کوئی مابوس ہے, کوئی اسیر ہے, کوئی یتیم ہے, کوئی بیوہ ہے, محتاج ہے, صرف ان پر خرچ ہوگی. حتیٰ کہ فرمایا کہ زکات کے پیسے سے مسجد بھی نہیں بن سکتی, مدرسہ بھی نہیں بن سکتا, تعمیر بھی نہیں ہو سکتی. زکات کے پیسے سے امام کو تنخواہ بھی نہیں دے سکتے, مدرس کو تنخواہ بھی نہیں دے سکتے. کیوں؟ یہ خالص غریب کا حق ہے تاکہ غریبوں کو پہنچے اور وہ فقراء جو ہیں اس سے فائدہ اٹھائیں. وقال علی ابن ابی طلحہ عن ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ آتو حقہ یوم صادہ یعنی الزکاۃ المفروضۃ یوم یقال یعلم کیلہ. جس دن تمہاری کھیتی اترے, جس دن تم اس کا وزن کرو اور تمہیں پتہ لگے کہ کتنا وزن ہے, اس دن تم زکات دو گے. کیوں؟ ایسے تو پتہ ہی کوئی نہیں نا ہمیں کہ بھی گندم کتنی ہوگی. تو جب ہم کاٹیں گے, بنائیں گے, دانے بن جائیں گے, اب ہمیں اندازہ آئے گا جی 100 من ہوئی ہے, 1000 من ہوئی ہے, 1,00,000 من ہوئی ہے, پھر زکات دیں گے. اسی طرح ہر چیز. جب یقال ہو یعلم کیلہ وقضا قال سعید بن المسیب وقال الاوفی ان ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ وآتو حقہ یوم صادہ وذلك ان الرجل كان اذا زرع فقال يوم حصاده لم يخرج مما حصد شيئا فقال الله تعالى. وجہ کیا تھی کہ لوگ کھیتی کاشت کرتے تھے لیکن جس دن کٹنے کا وقت آتا تو کسی کو کچھ نہیں دیتے تھے. اللہ نے فرمایا نا آتو حقہ یوم حصاده وذلك ان يعلم ما كيده وحقه من كل عشرة واحد. اب پتہ لگے گا کہ اس کا وزن کتنا ہے تو اس میں عشر نکالے گا. وما یلقط الناس من سنبلہ یا جو دانے سنبل سے یعنی گندم کے دانے ہیں اس سے ویسے گر گئے وہ بھی غریب اٹھا لیں, ان کو بھی آپ زمین سے نہ اٹھایا کریں, وہ بھی غریبوں کے لیے صدقہ ہے. اسی لیے جو پرندے کھاتے ہیں وہ بھی تمہارا صدقہ اور خیرات ہے. یعنی سچی بات یہ ہے کہ اگر ہمارے ملک کا ذمہ دار صحیح معنی میں اللہ کی زکات اور عشر ادا کرے نا, اتنا حلال رزق دنیا میں کسی کا بھی نہیں ہو سکتا جتنا زمیندار کا ہوتا ہے. کہ ہر چیز میں صدقہ ہے نا جی. پانی کھیت میں لگا ہے, پرندے پی رہے ہیں, دانے لگ رہے ہیں, پرندے کھا رہے ہیں, اور راستے میں چلتا ہوا بندہ گزر کے وہ بھی توڑ چھوڑ کے کچھ نہ کچھ کھا لیتا ہے. تو ایک ہر چیز میں خیرات ہی خیرات. لیکن جب زمیندار جاگیردار جب بار بن جاتا ہے, فرعون بن جاتا ہے, تو پھر اللہ کی زمین تنگ.
جب وہ زکات ہی نہ دے. اور ہمارے ملک میں کتنے بڑے بڑے زمیندار جگیردار ہیں جن کو یہ پتہ ہی نہیں کہ زکات ہوتی کیا ہے. انا للہ وانا الیہ راجعون. ہائے مسلمان ماشاء اللہ, لیکن جب سے پیدا ہوئے کبھی زکات نہیں, کبھی عشر نہیں دیا. یہ تو پتہ نہیں وجہ کیا. ایمانداری کی بات یہ ہے کہ آج بھی اگر آپ کے ملک میں اللہ توفیق دے نا جی, بس کس کو دے, ہماری تو خیر بات کوئی نہیں سنتا. کیونکہ جدید جتنے تعلیم یافتہ لوگ ہوتے ہیں نا, خاص طور پہ بیوروکریٹ ٹیکنوکریٹ, ان کو ہدایات ہوتی ہیں کہ مولوی کی عزت کرو لیکن بات نہ مانو. ان کو یہ ٹریننگ دی جاتی ہے کہ اگر کوئی عالم کوئی بزرگ کوئی مولوی آپ کو ملنے آئے تو بالکل جناب ایسے بچھ بچھ جائیں گے, آئیں گے کار کا دروازہ کھولیں گے, اتاریں گے آپ کو بڑے آرام سے کرسی پہ بٹھائیں گے, اپنی سیٹ سے اتر کے ادھر بیٹھ جائے گا اور حضرت اور حضرت اور حضرت حضرت, لیکن جو بات آپ کریں گے وہ نہیں مان. ان کے دماغ میں ڈالا گیا ہے کہ یہ پرانے لوگ ہیں, یہ تمہیں پھر 1400 سال پیچھے لے جانا چاہتے ہیں, دنیا آگے چلی گئی ہے, یہ تو ملا مولوی لوگ ہیں, ان کے سامنے تو نئی چیز ہے کوئی نہیں نا, یہ جب بھی تمہیں مشورہ دیں گے تو وہی پرانا مشورہ دیں گے. یعنی 1400 سال پہلے کی, اس کا مطلب کیا ہوا, یعنی قرآن شریف بھی پرانا ہو گیا 1400 سال, تو اس کو بھی گزر گئے نا. حضور پاک کے فرمان کو بھی 1400 سال گزر گئے, حدیث بھی پرانی ہو گئی, صحابہ رضوان اللہ علیہم اجمعین کو بھی کم سے کم 1300 سال تو گزر گئے. چلو حضور کے بعد جو 100 سال بعد بھی فوت ہوئے ان کو بھی تو 1300 سال گزر گئے, وہ بھی پرانے ہو گئے. تابعین تبا تابعین ائمہ مجتہدین محدثین ان کو بھی تو 500, 500, 400, 400, 600, 600 سال گزر گیا ہے, وہ بھی پرانے ہو گئے. تو لہذا جو جو چیز پرانی ہو جائے اس کو اچھا, کیا خیال ہے آپ کا باپ بھی تو آپ سے کچھ زیادہ پرانا ہو گیا. کیوں, اگر آپ کی عمر 40 سال ہے تو آپ کا باپ تو 80 سال کا ہوگا, اور آپ کا دادا بھی 90 کا ہوگا, وہ بھی پرانا ہو گیا, والدہ بھی پرانی ہوگی. تو جو جو چیزیں پرانی ہوتی جاتی ہیں اولڈ ہاؤس میں پھینکتے جائیں. انا للہ و انا الیہ راجعون. لیکن یاد رکھیں, آج بھی اگر کوئی ملک اللہ کے قرآن کے حکم کے مطابق اور فرمان محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے مطابق, یعنی میں خدا کا کعبہ میرے سامنے ہے اور قرآن کھلا ہوا ہے, اگر آپ کے ملک میں آپ کی کوئی بات سنتا ہے یا آپ بات پہنچا سکتے ہیں, میں ایک ذمہ داری سے کہتا ہوں کہ تمام ٹیکسز جو ہیں نا جی, سارے کے سارے یک قلم ختم کر دو, سود یک قلم ختم کر دو, صرف زکات اور عشر وصول کرو. اگر تمہارا ملک غریب ہو جائے نا, جو سزا ہو مجھ سے لکھوا. اب وجہ کیا ہے, ایک زکات وہ ہے جو تم بینک میں کاٹ لیتے ہو اور وہ ہے حرام, آدمی کہاں جائے. کیوں, زکات کب ہے, جس پیسے پر سال گزر جائے. ہم نے پیسے داخل کیے مئی میں, جون میں انہوں نے زکات کاٹ لی, اس میں تو ابھی مہینہ بھی نہیں گزرا, زکات کیسے ہوگی. ایک دوسرا اکاؤنٹ ہے میرے نام کا, رقم ہے میرے شاگرد کی, اس نے کہا استاد آپ اپنے نام پہ ڈال دیں, رقم اس کی ہے, زکات میرے اکاؤنٹ سے کاٹ لی گئی. دو, تیسری بات یہ ہے کہ زکات کے دینے کے وقت نیت کرنا شرط ہے, اس کو بتانا شرط نہیں, لیکن تمہارے دل میں نیت ہو کہ یہ میں پیسے زکات کے دے رہا ہوں. تو جب انہوں نے کاٹا ہے, ہماری نیت تو تھی نہیں. چوتھی چیز یہ ہے کہ جب زکات ہو تو کس کو دو جو صحیح معنی میں مصرف ہو زکات کا. اچھا اب یوں سمجھیں, ایک آدمی کو میں نے وکیل بنایا کہ یہ پیسے لے جاؤ زکات کے دے آؤ, اس نے نہیں چلائے, میری زکات ادا نہیں ہوئی. سمجھ آ گئی بات, یعنی میں نے تو دے دیے ہیں لیکن وہ شریف آدمی نے نہیں آگے تقسیم ہی نہیں کی ہے, تو میری زکات نہیں ادا ہو. اس لیے حکم ہے کہ اس بندے کو دو جو 100% دیانتدار ہو, تمہیں تسلی ہو کہ وہ واقعی صحیح جگہ پر جا کے تقسیم کرے گا, ورنہ اپنے ہاتھوں سے غریبوں کو دو, اپنے ہاتھوں سے تقسیم کرو تاکہ تمہاری زکات رہ نہ جائے. اچھا اب زکات اتنی نازک چیز ہے, اتنی
نازک چیز ہے کہ جس کا پیسہ اللہ کے کعبے کی تعمیر میں بھی نہیں لگ سکتا. اور تمہارے ہاں زکوٰۃ کا جو حشر ہو رہا ہے کہ جو زکوٰۃ کے مدرسوں کے چیک بنے ہوئے ہیں نا جی, اس مدرسے کا 20,000, اس مدرسے کا 1,00,000, اس مدرسے کا 2,00,000. اچھا وہ بنے ہوئے کیسے ہیں کہ جس کا تعلقات ہے مدرسہ موقع پہ کوئی نہیں, وہ ادھر ادھر کے بچے اکٹھے کر کے اس دن بٹھا دیتا ہے, افسر آ کے انکوائری کرتا ہے جی ہاں 200 بچہ میں نے خود دیکھا ہے پڑھ رہا ہے, افسر گیا بچے گئے, کوئی بچے سے چلے, صرف بورڈ لگا ہوا ہے. 99% جو مدرسے زکات لے رہے ہیں نا آپ کے ملک میں, اللہ کے کعبے میں ذمہ داری سے کہتا ہوں جھوٹ ہے, بالکل ٹھیکے دار ہیں, گزران العلوم ہیں, پیسے کھانے کے لیے ایک بورڈ لگا ہوا ہے, دو کمرے بنے ہوئے ہیں, ایک حافظ بیٹھا ہوا ہے جھنڈی لے کے سڑک پہ کھڑا ہے, زکات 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 زکات. اور جو صحیح معنوں میں مدرسے دین کا کام کر رہے ہیں الحمدللہ, وہ کبھی مانگتے نہیں ہیں, دنیا اللہ ان کا رزق وہی بھیجتا ہے, ان کے دروازے پہ بھیجتا. یعنی آپ حیران ہوں گے, میرا دوست ہیں ظفر احمد قاسم صاحب ہیں, میرے دوست ہیں جامعہ خالد بن ولید, انہوں نے بنایا ہے اپنے وہاڑی کے علاقے میں, کبھی وہ ٹھنگی کہلاتا تھا, اب تو خیر جامعہ ماشاءاللہ بن گیا, اللہ کا شکر ہے, بہت اچھا مدرسہ ماشاءاللہ بنایا ہے. اب بھی ان بیچاروں کا تقاضا تھا کہ میں ختم بخاری پہ جاؤں, لیکن اللہ کے ہاتھ میں. تو وہ بتا رہے تھے کہ ہمارے مدرسے میں یہ ہوا کہ مجھے استادوں نے کہا کہ حضرت ہمارے پاس تنخواہ تو تنخواہ, دو دن کے بعد مطبخ میں بھی کچھ نہیں ہے جو طالبوں کو پکا کے کھلائیں. تنخواہیں تو خیر ایک مہینے سے چلی نہیں, لیکن یہ ہے کہ مطبخ میں بھی کچھ نہیں رہا, اب تالے بیٹھے ہوئے ہیں 300. تو میں نے کہا بھائی ہم اس کے کیا اب کیا کر سکتے ہیں, ایسے کرو کہ مغرب کی نماز کے بعد سارے تالے بیٹھ جاؤ, سورۃ الواقعہ پڑھو اور اللہ سے دعائیں مانگو, اور کیا کریں. انہوں نے کہا جی ہم مغرب کے بعد بیٹھے کوئی سورۃ واقعہ پڑھ رہا ہے, جو پڑھ رہا ہے دعا مانگ رہا ہے. اس کے بعد دوسرے دن صبح 10 بجے کے قریب ایک بندہ آیا السلام علیکم پوچھتے ہوئے کہ جی تمہارا محتمم صاحب کون ہے. میں نے انہوں نے کہا جی یہ ہے, مجھے آ کے ملا, کہنے لگا جی میں مسافر ہوں, میری گاڑی راستے میں پنچر ہو گئی ہے, سٹپنی بھی پنچر ہے, ٹائر بھی پنچر ہے, اور میں ڈھونڈتے ڈھونڈتے آ گیا ہوں اور مجھے کوئی جاننے والا نہیں, میں بندہ ہوں مسافر, اگر مہربانی کر کے میری مدد کریں, کوئی طالب العلم یا کوئی نوکر ملازم کوئی دے دیں جو میری گاڑی کو پنکچر لگوا کے آ جائے, میں مسافر ہوں. تو انہوں نے کہا, میں نے کہا ٹھیک ہے آپ جی بیٹھے, وہ بیٹھ گیا. ہم نے اپنے مدرسے کے ڈرائیور کو بلایا, ہم نے کہا بھی مدرسے کی گاڑی لے جاؤ, ان کے ٹائر رکھو اور فلاں جگہ سے جا کے پنکچر لگوا کے اور لے آؤ اور ان کو ٹھیک کر دو. وہ جناب ٹائر لے گیا. اچھا ہم نے کہا اچھا جی ہمارے تو سبق کا وقت ہے, ہم پڑھتے ہیں آپ آرام کریں. وہ اٹھ کے مدرسے ادھر سا پھرتا رہا پھرتا رہا پھرتا رہا پھرتا رہا پھرتا رہا دیکھتا رہا, اور گھنٹے دو گھنٹے کے بعد وہ ٹائر بھی آ گئے, پنکچر بھی لگ گیا. وہ آیا اس نے کہا جی آپ کی گاڑی پہ ٹائر لگا دیے ہیں, پنکچر لگا دیا, یہ چابی ہے, اگر آپ کہتے ہیں تو میں گاڑی چلا کے لے آؤں. انہوں نے کہا جی لے آؤں, ساتھ ہی تو کھڑی تھی, ایک فرلانگ ہو گیا, گاڑی بھی لے آیا. جب وہ جانے لگا تو اس نے کہا کہ جی یہ 2,00,000 روپے کا چیک مدرسے کے لیے قبول فرمائے. اچھا جزاک اللہ خیر. اب اللہ نے اس کی گاڑی اسی لیے پنچر کروائی تھی کہ مدرسے والوں کو پیسے پہنچائے, ورنہ اگر نکل جاتا تو نکل جاتا, اس کو کیا پتا کہ یہاں بھی کوئی مدرسہ ہے. یہ اللہ کے جو صحیح معنی میں دین کے ادارے ہیں, یاد رکھو جو صحیح معنی میں پوری کائنات میں پوری دنیا میں جتنے دین کے مدرسے ہیں جو الصحیح معنی میں کام کر رہے ہیں الحمدللہ, وہ کسی کے محتاج, اللہ ان کے دروازے پہ رزق خود بھی. اور ہر وہ مدرسہ محتاج ہوگا جہاں بد دیانتی ہوگی, یاد رکھو جس مدرسے میں بد دیانتی شروع ہو جائے وہ مدرسہ محتاج ساری زندگی مانگتا رہے گا, اور جس مدرسے میں دیانت امانت حلال حرام پہ تاکید ہو, زکات زکات ہے, صدقات صدقات ہیں, عمومی ہدایا ہدایا ہیں, اور ایک ایک پائی کا خوف اللہ سے ڈر کے حساب ہے, وہ دین کا مدرسہ کبھی محتاج نہیں, اللہ اس کو کبھی محتاج نہیں. یہ ایک بات پلے باندھ لے اور مدرسے والوں کو سمجھا دیں. ہم نے تو جناب یہ بھی دیکھا ہے ماشاءاللہ
ہمارے اساتذہ جو تھے نا جی، اللہ پاک ان کی قبروں پہ کروڑ رحمت کرے، ہم نے تو اپنے استادوں کو دیکھا ہے کہ قلم سے لکھ رہے ہیں، ایک بندہ آ گیا، اس نے کہا حضرت مجھے فلاں کے نام سفارشی خط لکھ دیں، تو فرمایا اچھا بھائی تو ایسا کرو میرا بھائی کوئی کاغذ لے آؤ اور کوئی قلم بھی آپ لے آؤ. وہ کاغذ لے کر انہوں نے کہا جی، انہوں نے کہا حضرت یہ مدرسے کا پنسل ہے، مدرسے کا کاغذ ہے، تمہاری سفارش کے لیے لوگوں نے چندہ نہیں دیا مجھے. اور ان کا عالم پتہ کیا تھا، لوگ پیسے لے آتے تھے، وہ کہتے تھے ہم نہیں لیتے، ہمیں ضرورت ہی نہیں، ہمارے مدرسے کا خرچہ پورا ہو گیا، کسی اور کو جا کے دیتے. آج بھی الحمدللہ پورے عالم کے اندر اہل خیر موجود ہیں، لوگ پیسہ دین میں لگانا چاہتے ہیں لیکن آگے ہم دین کے چور بن گئے ہیں. خدا جانتا ہے لوگ پیسہ لگانے کے لیے پریشان ہیں، محتاج ہیں، دوڑتے ہیں. خدا پر یقین کریں آپ، ایسے ایسے لوگ بھی مجھے ملے ہیں. مجھے اسی دفعہ ایک آدمی، اس نے کہا 2 کروڑ روپیہ میرا ہے سود کا، مکی صاحب آپ لے لیں کہیں لگا دیں. میں نے کہا میں نہیں دیتا. کسی مولوی کو کہو نا، اس کے منہ میں پانی آ جائے گا، دورہ پڑ جائے گا کہ 2 کروڑ واپس کر دے، انشاءاللہ گھر نہیں پہنچے گا، راستے میں ہارٹ اٹیک ہو جائے گا. آپ کو اعتبار نہ ہو تو میرا دوست ہے وہ، میں آپ کو ٹیلی فون دے سکتا ہوں، آپ فون کریں اس سے پوچھیں کہ آپ نے مکی صاحب کو 2 کروڑ دیا، اس نے لیا. اس نے کہا جی مجھے پتا نہیں تھا، میں پیسے بینک میں رکھتا تھا، کاروبار کرتا تھا، اب 2 کروڑ سود بن گیا ہے، اب مجھے، میں نے توبہ کر لی ہے اس حرام کھانے سے، اب یہ سود کا پیسہ ہے میں کدھر کروں؟ آپ لے لیں جہاں اسلام اجازت دیتا ہو، کوئی ثواب کی نیت نہیں، کہیں کسی جگہ پر آپ لگوا دیں. میں نے کہا آپ کو اندھے ہیں، آپ کو اللہ نے آنکھیں نہیں دی ہوئی، میں تمہیں بتا دیتا ہوں فلاں فلاں جگہ لگ سکتا ہے، لگا دو. اس نے کہا اچھا جی ٹھیک ہے مجھے. پھر میں نے اس کو بتا دیا کہ یہاں لگ سکتا ہے، یہاں لگ سکتا ہے، یہاں لگ سکتا ہے، یہاں لگ سکتا ہے. انہوں نے کہا جا کے خود لگا دو، کیا ضرورت ہے تو مجھے کیوں دے دو بھی، میں خام خواہ 2 کروڑ دے لینے کے بعد بےمان ہو جاؤں پھر؟ ابھی تو میں دیانت دار ہوں نا، اس لیے کہ پیسہ نہیں ہے جیب میں، جب آئے تو پھر پتہ لگے نا. ملنے کے بعد اللہ معاف کرے میرے اندر کا بلوچ پھر نکل آئے. ابا کو پتا ہے نا، لاکھ مولوی بن جائے آخر وہ اثر تو ہے اندر تھوڑا بہت. تو اس لیے ہمیشہ یاد رکھیں، کبھی دین کا مدرسہ بھوکھا نہیں ہوگا اگر امانت اور دیانت ہو. اور جتنے مانگنے والے ہیں ان میں 99% مداری ہیں اور جھوٹے. آپ جا کے دیکھ لیں، ہم نے تو دیکھا، ہم اتنے تھے بچے تھے، دیکھتے تھے کہ جی مسجد بن رہی ہے چندہ، مسجد بن رہی ہے چندہ. اور ہم بوڑھے ہو گئے، ابھی بھی مسجد بن رہی ہے. اور چندے کرنے والے کے گھر ماشاءاللہ جا کے دیکھو کوٹھیاں بن گئی ہیں، مسجد نہیں بنی ابھی تک. وہ خدا کے مجھے ملا ایک دفعہ، میں نے اس کو پکڑا، میں نے کہا چاچا یہ ہم جب یہاں تمہارے علاقے میں پڑھتے تھے، ہم اس وقت ہم پڑھتے تھے پتا کیا پڑھتے تھے؟ صرف میر، ناب میر ہم پڑھتے تھے. آج اللہ کا شکر ہے چلو مولوی تو نہیں بنے لیکن کچھ نہ کچھ تو بن گئے، پڑھا رہے ہیں، اتنا عرصہ گزر گیا ہے، تمہاری ابھی تک مسجد نہیں بنی. انہوں نے کہا بابا پتا تو ہے گزارا کر رہا ہوں. انہوں نے کہا حرام کھا رہے ہو، کیا گزارا کرے، اپنی قبر میں لوگ جو مسجد بناتے ہیں کہ جنت میں گھر بنے گا، تم جہنم میں بنا رہے ہو، کیا کر رہے ہو؟ خدا کا خوف کرو، اللہ سے ڈرو. کہتے جی اب تو عادت ہو گئی ہے مانگنے کی، اب گھر سے جب وقت ہوتا ہے نا صبح چین نہیں آتا، بھیک مانگنے کی بھی عادت ہوتی ہے، جیسے نشے والے کو نشہ ہو جائے نا، یہ مانگنا بھی نشہ ہے، مفت میں جو مل جائے. صرف ذلیل ہونا ہے نا، ایک دفعہ منہ گندا کر لو ذلیل ہو جاؤ پھر کیا ہے، صرف بے شرم بننا پڑتا ہے کام چل پڑتا ہے. صرف آدمی کو ضمیر مارنا پڑتا ہے، بے حیا بننا پڑتا ہے کہ کوئی پیسہ دے دیتا ہے کوئی کہتا ہے دفع ہو جاؤ، اچھا جی کوئی بات نہیں جی جا رہے ہیں السلام علیکم. بس یہ تھوڑا سا بے ضمیر بن جاؤ تو مال ملتا ہے، مال کا فکر نہ کرو. اور آسان کام یہ ہے کہ کوئی ٹیکسٹائل مل نہ لگاؤ، کوئی شوگر مل نہ لگاؤ، کسی قبر پہ غلاف ڈال کے بیٹھ جاؤ. اس سے بڑی آمدنی کا ذریعہ اور کوئی نہیں، نہ ٹیکس لگے، نہ انکم ٹیکس والے آئے آئے تو لوگ مار دیں. اچھا مرشد سے ٹیکس لینے آئے ہو ظالم، حضرت سے. یہ سب سے بہترین بزنس ہے، صرف 4-5 میٹر ساٹن کا کپڑا سبز رنگ کا لے کے قبر پہ ڈال کے بس ایسے کر کے بیٹھے، جو آئے بولے، بولنا نہیں، بس 7 دن بولو نہیں، 8ویں دن انشاءاللہ مل چل پڑے گی.
انا لله و انا لله و انا لله و انا لله و انا لله